لہذا امام حسین علیہ السلام نے قیام کیا اور یہ کہا کہ ان کان دین محمد لم یستقم الا بکر یاسر فخذینی، اگر میرے قسم کے بغیر میرے نانی کا دین باقی نہیں رہ سکتا، آؤ دین اور تمہارا مجھے چھنی چھنی کر. شہادت امام حسین علیہ السلام کا مقصد کیا تھا؟ مقصد دین تھا. آج لوگ کہہ رہے ہیں کلوز کر کے دکھا تو وہی نظر ادھر رکھیں گے بھائی، یہ وہ بھائی والی جگہ نا، یہ جو بھائی کہہ رہے ہیں میری بنانا، اگر دین نہ ہوتا تو یہ رشتے بھی ختم. لہذا امام حسین علیہ السلام کے دین کے قیام کا خاطر روزے عاشورہ اپنے اصحاب کے ساتھ اپنے انسان کے ساتھ وہ عظیم قربانی تھی جو باقی رہے گی، نہ اس کی نظیر ہے نہ اس کی مثال ہے. لہذا امام حسین علیہ السلام کا غم وہ اتنا عظیم غم کہ جب امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد شیرہ ثانیہ زہرا آپ کی لاش پر آئی، اس حال میں دیکھا کیونکہ اور میری بھی یہ ہے کہ بھیا میں تمہارے حق سے ان شاء اللہ پوری دنیا تک میں جاؤں گی، اور پھر وہاں پر عہد پیمان کرنے کے بعد بیوی نے درباروں میں بازاروں میں جو عہدے دیے اس نے یہ کہا کہ میرا بھیا نمازی تھا باغی نہیں تھا. بیوی نے ہر جگہ پر سب سے پہلے بیوی نے اپنا خونی پاتر کیا جو آج تک کیا ساری ہے. بیوی نے اپنے بھیا کی لاش کو جب دیکھا تھا تو مامن پر ہے اپنا جو میں مامن پر اپنا سر مارا تھا آپ کے سر سے جاری ہوا. وہ اس وقت امام زین العابدین علیہ السلام السلام کہہ سکتے تھے کہ بھی یہ فعل حرام ہے، امام کا معمول ہونا بیوی کا یہ فعل کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ عزداری کرنا یہ جائز ہے. اور پھر قرآن مجید نے چھٹے پارے میں یہ کہہ دیا گیا کہ ہر مظلوم کو اپنا احتجاج کرنے کا حق حاصل ہے. لہذا ہم سید و شہداء کی اس مظلومیت کا اظہار یا حسین کر کے مارکتاری کر کے زنجیر زنجیر کر کے پوری دنیا تک یہ پیغام دیتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام السلام کو بڑی بے دردی کے ساتھ بڑی مظلومیت کے ساتھ آپ کے اصحاب باپ باپ وفاق کے ساتھ آپ کے جانساروں کے ساتھ یہاں تک کہ چشمہ علی اصغر کے ساتھ شہید کر دیا گیا. لہذا اس شہادت کے بعد یہ سلسلہ جاری و ساری ہے اور ان شاء اللہ یہ سلسلہ جاری و ساری ہوگا ان شاء اللہ.